अस्सलाम वालेकुम वरहमत ल्लाहि वबरकातुहू। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक जो है सूरह अन-निसा है, आयत नंबर 22 से लेकर आयत नंबर 23 तक। आइए सूरह अन-निसा से अपने सबक का आगाज करते हैं। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला तन्किहु मा नकह, या देखें वला तन, या नून साकिन है, नून साकिन के बाद जो है कैफ आ रहा है और कैफ जो है इक्फा का वर्ड है, तो हम यहाँ इक्फा करेंगे, नून साकिन की आवाज को नाक में छुपाएंगे। कैसे? वला तन्किहु मा नकह आबाउकुम मिनन निसाई। ये देखिए आबा, यहाँ खालिद से पहले जबर है और इस पर मद भी है। ये मद जो है मद मुत्तसिल है, इसकी मिकदार 4 हरकत के बराबर है, तो हम इसे 4 हरकत के बराबर खींच के पढ़ेंगे। और आगे देखिए आबाउकुम, यहाँ मीम साकिन है, मीम साकिन के बाद जो है मीम मुशद्दद वाला हरूफ आ रहा है, तो यहाँ पर इदगाम शफी होगा। हम पिछले मीम को अगले मीम में मदगम करेंगे और हम यहाँ गुन्ना भी करेंगे। और आगे देखिए मिनन निसा, यहाँ भी खालिद से पहले जबर है और इस पर मद है, और ये मद जो है मद मुत्तसिल है, इसकी मिकदार 4 हरकत के बराबर है, तो हम इसे 4 हरकत के बराबर खींच के पढ़ेंगे। कैसे? आबाउकुम मिनन निसाई इल्ला मा क़द सलफ। ये देखिए इल्ला मा क़द, यहाँ दाल साकिन है तो यहाँ पर कलकला होगा। और आगे देखिए सलफ, यहाँ पे आपको छोटी सी तोई लिखी नजर आ रही है, तो ये फिर मतलब की अलामत है, तो यहाँ पे ठहरना बेहतर है। वफ की सूरत में फा जो है साकिन हो जाएगा। हम कैसे पढ़ेंगे? इल्ला मा क़द सलफ इन्नहु काना फाहिशतन व मक़ता। ये देखिए फाहिशतन, ता के पर तनवीन है, तनवीन के बाद जो है वाव आ रहा है, और वाव जो है रूफ़ यरमलून में से है, तो यहाँ पर इदगाम होगा, तो हम इसे थोड़ा सा गुन्नी के साथ पढ़ेंगे। और आगे देखें व मक़ता, यहाँ पे आपको छोटी सी तोई लिखी नजर आ रही है, तो ये फिर मतलब की अलामत है, तो यहाँ पे ठहरना बेहतर है। वफ की सूरत में एक जबर पढ़ा जाएगा, 2 जबर नहीं पढ़े जाएंगे। कैसे? फाहिशतन व मक़ता वसाअ सबीला। ये देखिए वसा, यहाँ खालिफ से पहले जबर है और इस पर मद भी है। ये मद जो है मद मुत्तसिल है, इसकी मिकदार 4 हरकत के बराबर है, तो हम इसे 4 हरकत के बराबर खींच के पढ़ेंगे। कैसे? वसाअ सबीला हुर्रिमत अलैकुम उम्महातुकुम। या देखिए उम्महा, हा के पर खड़ी हरकत है, तो हम इसे 2 या 3 हरकत के बराबर खींच के पढ़ेंगे। कैसे? उम्महातुकुम व बनातुकुम व अखवातुकुम व अम्मातुकुम। ये देखिए व बनातुकुम व अखवातुकुम व अम्मातुकुम, यहाँ देखिए अब तीनों हरूफ के ऊपर जो है खड़ी हरकत है, तो हम इसे 3 या 4 हरकत के बराबर खींच के पढ़ेंगे। कैसे? व बनातुकुम व अखवातुकुम व अम्मातुकुम व खलातुकुम व बनातुल अखी व बनातुल उख्ती व उम्महातुकुमुल्लाती। ये देखिए वो उम्महातुकुमुल्लाती, यहाँ पे लाम के ऊपर खड़ी हरकत है, तो हम इसे 2 या 3 हरकत के बराबर खींच के पढ़ेंगे। और देखिए ती, यहाँ पे या मद्दा हो रहा है, या साकिन है, या साकिन से पहले जेर है और इस पर छोटी सी मद भी है, तो हम इसे 2 या 3 हरकत के बराबर खींच के पढ़ेंगे। कैसे? व उम्महातुकुमुल्लाती अर्ज़अनकुम व अखवातुकुम मिनर रज़ाअती। या देखें व अखवातुकुम, यहाँ मीम साकिन है, मीम साकिन के बाद जो है मीम मुशद्दद वाला हरूफ आ रहा है,
تو یہاں پر ادغام شفی ہوگا، ہم پچھلے میم کو اگلے میم میں مدغم کریں گے اور ہم یہاں غن بھی کریں گے. کیسے؟ وَأَخَوَاتُكُم مِّنَ الرَّضَاعَةِ وَأُمَّهَاتُ نِسَائِكُمْ وَرَبَائِبُكُمُ اللَّاتِي. یہ دیکھیں وربا، یہاں خالص سے پہلے زبر ہے اور اس پر مد بھی ہے. یہ مد جو ہے مد متصل ہے، اس کی مقدار 4 حرکت کی برابر ہے، تو ہم اسے 4 حرکت کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. کیسے؟ وَرَبَائِبُكُمُ اللَّاتِي فِي حُجُورِكُم مِّن نِّسَائِكُمُ اللَّاتِي. یہ دیکھیں فی حجورکم، یہاں میم ساکن ہے، میم ساکن کے بعد جو ہے میم مشد والا حروف آ رہا ہے، تو یہاں پر ادغام شفی ہوگا. ہم پچھلے میم کو اگلے میم میں مدغم کریں گے اور ہم یہاں غنہ بھی کریں گے. اور آگے دیکھیں من نساء، یہاں خالص سے پہلے زبر ہے اور اس پر مد بھی ہے. یہ مد جو ہے مد متصل ہے، اس کی مقدار 4 حرکت کے برابر ہے، تو ہم اسے 4 حرکت کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. کیسے؟ فی حجورکم من نسائکم اللاتی دخلتم بہن. یا دیکھیں دخلتم، یہاں میم ساکن ہے، میم ساکن کے بعد جو ہے با آ رہا ہے، تو یہاں پر اخفا شخفی ہوگا اور ہم یہاں غنہ بھی کریں گے اور غنہ کی مقدار جو ہے 2 سے 3 سیکنڈ ہوگی. کیسے؟ دخلتم بہن. یا دیکھیں آپ کو چھوٹا سا زا لکھا ہوا نظر آ رہا ہے، یہاں ٹھہرنے کی اجازت دی گئی ہے، ٹھیک ہے، آپ یہاں ٹھہر سکتے ہیں. تو ہم اسے کیسے پڑھیں گے؟ دخلتم بہن فَإِن لَمْ تَكُونُوا. یہ دیکھیں فَإِل، یہاں نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد جو ہے لام آ رہا ہے اور لام جو ہے حروف یرملون میں سے ہے، تو یہاں پر ادغام ہوگا، تو ہم اسے بنا غننے کے پڑھیں گے. کیسے؟ فَإِن لَمْ تَكُونُوا دخلتم بہن فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ. یا دیکھیں آپ کو چھوٹا سا زا لکھا ہوا نظر آ رہا ہے، یہاں ٹھہرنے کی اجازت دی گئی ہے، آپ یہاں ٹھہر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. وَحَلَائِلُ أَبْنَائِكُمُ الَّذِينَ. یہاں دیکھیے ابنا، یہاں خالص سے پہلے زبر ہے اور اس پر مد بھی ہے. یہ مد جو ہے مد متصل ہے، اس کی مقدار 4 حرکت کے برابر ہے، تو ہم اسے 4 حرکت کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. کیسے؟ أَبْنَائِكُمُ الَّذِينَ مِنْ أَصْلَابِكُمْ. یہ دیکھیں من، یہاں نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد جو ہے حمزہ آ رہا ہے اور حمزہ جو ہے حروف ہلکی کا ورڈ ہے، تو ہم یہاں اظہار کریں گے، ہم اسے بنا غننے کے پڑھیں گے. کیسے؟ من اصلابکم. یا دیکھیں آپ کو چھوٹا سا لام الف لا لکھا ہوا نظر آ رہا ہے، اگر یہ عبارت کے بیچ میں آتا ہے تو یہاں پہ رکنا جائز نہیں ہے، ٹھیک ہے. تو ہم اسے کیسے پڑھیں گے؟ من اصلابکم وان تجمعوا. یہ دیکھیں وان، یہاں نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد جو ہے تا آ رہا ہے اور تا جو ہے اکفا کا ورڈ ہے، تو ہم یہاں اکفا کریں گے، نون ساکن کی آواز کو ناک میں چھپائیں گے. کیسے؟ وَأَن تَجْمَعُوا بَيْنَ الْأُخْتَيْنِ إِلَّا مَا قَدْ سَلَفَ. یا دیکھیں إِلَّا مَا قَدْ، یہاں دال ساکن ہے تو یہاں پہ کلکلا ہوگا، اور آگے دیکھیں سلف، یہاں پہ آپ کو چھوٹی سی توئیں لکھی نظر آ رہی ہے، تو یہ فی مطلق کی علامت ہے، تو یہاں پہ ٹھہرنا بہتر ہے. وقف کی صورت میں فا جو ہے ساکن ہو جائے گا. ہم کیسے پڑھیں گے؟ إِلَّا مَا قَدْ سَلَفَ ان اللہ. ان اللہ، اللہ کا نام پر پڑھا جائے گا کیونکہ اللہ کے نام سے پہلے زبر ہے، اور یہاں پہ دیکھیں نون مشدد ہے تو یہاں پر غنہ بھی ہوگا. کیسے؟ ان اللہ کان غفورا رحیما. یا دیکھیں غفور، را کے پر تنوین ہے، تنوین کے بعد جو ہے را آ رہا ہے اور را جو ہے حروف یرملون میں سے ہے، تو یہاں پر ادغام ہوگا، تو ہم اسے بنا غننے کے پڑھیں گے. کیسے؟ غفور الرحیم. یہاں پر ہمارے سبق کا اختتام ہوتا ہے. اب میں آپ سے اجازت چاہوں گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.